اپنے امام کا فرمان سننا ہے، اہل سنت بھائی بیٹھے ہو تو اپنے خلیفہ کا فرمان سننا، تمہیں گھر امام اور خلیفہ دی تائید حق ادا کر دو۔ اس بندے آ گئی یار علی ابن ابی طالب تے مرد ہوئے تے کہتے ہیں کہ تو بھلا ہے ٹھیک ہے، سامنے مرد بھی کھڑے دی نتا دی تو یہ کیا مرد نہیں۔ علی علیہ السلام فرمایا غور سے سنو، یاد رکھنا جس کے دل میں مجھ علی کا پوک ہے گا وہ باہری والی آگا کہو سے برابر برابری کی دلیل کیا ہے؟ یاد کہ پوری کائنات چلی رزق بنا کے، جس تو آ کے اپنے حصے دا رزق منگے ان بطول آ دے، سبحان اللہ۔ دنیا حیرت ہے کہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی جیسے مرد برابر، تجھے دنیا اس حیرت ہے چاہیے موضوع سیدہ رقیہ۔ تو ایک باری پھر زمانے نے سنیا کہ اللہ نے علی علیہ السلام نے بیٹی عطا کی تھی عالیہ، جڑی حسین جیسے مرد برابر، تھکو نہیں بھائی، بنت رسول علی جیسے مرد برابر، فضائل پڑھ رہے ہیں، اور بنت علی حسین جیسے مرد برابر، میر ابو القاسم ملائکہ دی داد آ رہی ہے بھائی جے کو سنن دی طاقت رکھ دے، تو میر ابو القاسم مرجستانی لکھ دین کہ تیسری مبارک بعد بھی حقدار علی علیہ السلام سوا کوئی نہیں، اللہ رسول اللہ نے بیٹی عطا کی تھی جڑی علی دے برابر علی نو عطا کی تھی، جڑی حسین دے برابر، تیسری مبارک بعد بھی حقدار علی علیہ السلام، کیوں اللہ پھر